बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज की गुफ्तगू से पहले मैं गुजारिश करूँगा आपसे कि आप हमारी पिछली वीडियोस भी देख लें, जहाँ हमारी कोशिश ये होती है कि हर वीडियो अपने अंदर एक अलग मजमून रखती हो, मुकम्मल मजमून रखती हो। लेकिन बेहतर होगा कि अगर आप पिछली वीडियोस भी देख लें तो आज की बात को समझने में आसानी होगी। तो जनाब, आज बात करेंगे कि ईसा अलैहिस्सलाम को ईसाई तो ज़िंदा मानते ही थे, मुसलमानों को ईसा अलैहिस्सलाम को ज़िंदा मान लेने की ज़रूरत क्यों पेश आई, क्या मजबूरी बन गई? क्योंकि कुरान करीम में तो ऐसा कोई इशारा नहीं। एक आयत जिसको इस गलत अकीदे की बुनियाद बनाया जाता है वो है जहां अल्लाह ताला यहूद को इस दावे का जवाब देता है कि उनका ये कहना गलत है कि उन्होंने हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को कत्ल कर दिया। मा कतलू हो, वो उसे कत्ल नहीं कर सके, व मा सलबू हो, वो उसे सलीब भी नहीं दे सके, सलीब पर नहीं मार सके। और फिर फरमाया मा कतलू हो यकीना बर रफ़ाउल्लाहु इलै, हमने उसे अपनी तरफ उठा लिया। अब इसका आम तर्जुमा यही होता चला आया कि हमने ईसा को अपनी सिमत में उठा लिया, अपने पास बुला लिया। तो माफ़ करना, इसके लिए अगर आप मेरी पहली वीडियो देख लें जिसमें इस बात पर हम बात कर चुके हैं कि अगर इससे मुराद जिस्मानी रफ़ा लेना है तो खुदा की तजसीम लाजिम आएगी। और इस बात पर कोई मुसलमान भी तैयार नहीं कि खुदा के जिस्म को तसव्वुर किया जाए या ये माना जाए कि खुदा ताला कोई जिस्म रखता है। जब खुदा की सिमत उठाई जाने की बात करेंगे तो उससे खुदा उस सिमत की वजह से ज़मानो मकान में महदूद होगा, जो कि खुदा की ज़ात महदूद नहीं हो सकती। इस पर भी कोई मुसलमान तैयार नहीं। खुदा जहद का पाबंद हो जाएगा, डायमेंशन का, इस पर भी कोई मुसलमान तैयार नहीं। मगर ईसा अलैहिस्सलाम का अल्लाह के पास जिस्मानी तौर पर बैठे होने के लिए ईसाई अकीदे पर हर मुसलमान ना सिर्फ कायल है, मुसिर है, बल्कि मरने मारने पर उतर आता है। कैसी अजीब बात है। तो देखना यह है कि ये हुआ कैसे, क्यों मुसलमान ईसाई अकीदे को अपना कर बैठ गए। हुआ यूँ कि जब फतूहात के ज़रिए इस्लामी सल्तनत अरब से बाहर तक पहुंचने लगी और शाम और इराक़ के जैसे इलाके भी ज़ेरे नगीन आने लगे, तो मुसलमानों को ऐसे मसाइल दरपेश हुए जिनसे वो मुकम्मल तौर पर ना आशना थे। मसलन हिजाज़ तजारती काफ़िलों का, यानी कि वो जगह जहाँ पे इस्लाम का आगाज़ हुआ, ज़ुहूर हुआ, वो तजारती काफ़िलों की गुज़रगाह तो ज़रूर रहा था, मगर तजारत के असूल और इसका इल्म जो है वो अरब मुसलमानों को हरगिज़ भी ना था। और तजारत तो बहुत दूर की बात है, आम हिसाब किताब या रियाजी तक का बहुत बुनियादी सा इल्म था। लिखने पढ़ने का किसी भी किस्म का रिवाज ना था। जिस तरह के अल्लामा जलालुद्दीन अस्सयूती ने अपनी किताब अल इत्कान फ़ी उलूमिल कुरान में बताया है कि अरब में इल्म अदब का कोई रिवाज ना था। इल्म अदब के नाम पर अगर कुछ था तो या तो शायरी थी या अय्यामुल अरब की दास्तानें थीं, और दोनों तहरीर करने का रिवाज नहीं था, बल्कि ये सीना बसीना चलती थीं और चलती चली जाती थीं। अब ऐसे में जब शाम का मुल्क मुसलमानों के ज़ेरे नगी आया तो उन्हें बड़े पैमाने पर तिजारत से वास्ता पड़ा, क्योंकि ये एक बंदरगाह थी जहाँ यूनान यानी सल्तनत रूम की बाकियात के ताजिर बुहीराए अहमर के ज़रिए, रेड सी के ज़रिए से गुज़रते थे और इसी रास्ते से बुहीराए हिंद की तरफ जा निकलते थे, जहाँ से अफ्रीका और एशिया के दीगर इलाकों में तिजारत के लिए पहुँचते थे। इस काम के लिए पहले से जो ईसाई माहिरीन तिजारत और माहिरीन मुआशियात काम कर रहे थे, उन्हें ही इस अहम काम के लिए कायम रखा गया, क्योंकि और तो कोई था नहीं जो कर सकता था। बल्कि आपको ये जानकर हैरत होगी कि सल्तनत इस्लामिया की पहली सरकारी ज़ुबान बनु उमैया के ज़माने में यूनानी ज़ुबान करार पाई, क्योंकि तिजारत का सारा हिसाब यूनानी में रखा जाता था और कई सालों से उसी में मौजूद था। फिर आगे चलते हैं कुछ साल, तो अब्दुल मालिक इब्न मरवान के ज़माने में अरबी को सल्तनत की सरकारी ज़ुबान करार दिया गया, तो ये सारा मवाद अरबी में तर्जुमा करने का काम शुरू हुआ।
اور ان تراجم کے ساتھ بہت کچھ یونانی اور سریانی زبانوں سے ترجمہ ہو کر عربی میں منتقل ہوا۔ ان کلیدی عہدوں پر بیٹھے ہوئے ماہرین تجارت اور ماہرین لسانیات نے یونانی اور سریانی زبان عیسائی مدرسوں سے سیکھی تھی۔ اکثر کی تعلیم عیسائی مدرسوں میں ہوئی تھی، اور یوں ان کے تراجم میں بہت سی دوسری کتب بھی عربی میں منتقل ہو گئیں، جو اپنے ساتھ بے شمار قصے کہانیاں عیسائیت سے، یہودیت سے، پرانے عہد نامے سے، نئے عہد نامے سے اٹھا لائیں۔ ان علاقوں میں عیسائی منادوں سے بھی واسطہ پڑا۔ مثلا ایک تو یہ ہم نے معاشی مجبوری دیکھ لی جس کے ذریعے ان لوگوں سے، عیسائیوں سے واسطہ رہا۔ اب ہم دیکھتے ہیں کہ ان علاقوں میں جو عیسائی مناد تھے، پڑھا لکھا طبقہ بھی تو تھا، تو ان منادوں سے بھی جو مسلمان فاتحین وہاں پہنچے، ان کا واسطہ پڑ رہا تھا۔ اور یہ ذہن میں رہے کہ یہ ہم حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے وصال کے چند دہائیوں کے بعد کی بات کر رہے ہیں۔ خلافت راشدہ کا اختتام ہو چکا تھا اور بنو امیہ خلافت کے نام پر حکمران تھے۔ جب شام کا علاقہ سلطنت اسلامیہ کا حصہ بنا تو جہاں عیسائیوں سے جنگیں ہوئیں، وہاں عیسائی منادوں نے قرآن کو پڑھ کر اپنے حکمران طبقے کے عقائد پر بھی سوال اٹھائے۔ ان میں سب سے پہلا نام یوحنا الدمشقی کا ہے، جان آف ڈماسکس بھی جسے انگریزی میں اس کا نام کہتے ہیں، جس نے اپنی ایک کتاب کا ایک پورا باب الحاد کے نام سے مسلمانوں کے عقائد پر تنقید کرنے کے لیے وقف کیا۔ اہم باتیں جو اس میں اٹھائیں، ان میں سے ایک اہم بات یہ تھی کہ قرآن کلام اللہ ہے تو خدا کا کلام بھی خدا ہی کی طرح ازلی ہوگا، اور اگر بقول قرآن کریم ہی کے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کلمۃ اللہ ہیں، یعنی جہاں اللہ تعالیٰ نے سورہ المائدہ میں حضرت مریم کو فرمایا کہ ان اللہ یبشرک بکلمۃ منہ، تو وہ یہ آیت سے استدلال کرتے تھے۔ اللہ تعالیٰ نے انہیں کلمۃ اللہ کہا ہے، تم لوگ کلام اللہ کو ازلی مانتے ہو، تو کلمۃ اللہ بھی تو ازلی ہی ہوگا، یعنی کہ حضرت عیسیٰ بھی ہمیشہ سے خدا تعالیٰ کے ساتھ ہی موجود رہے ہوں گے اور موجود رہیں گے۔ اب تک مسلمان کلام اللہ کو غیر مخلوق مانتے آئے تھے، یعنی کلام اللہ بھی اللہ ہی کی طرح ازل سے موجود ہے۔ اب کلمۃ اللہ یعنی عیسیٰ علیہ السلام کو بھی ازلی ماننے کے علاوہ کوئی چارہ نہ رہا۔ یوں عیسائی مناد جو مذہبی مباحث کے ماہر تھے وہ حاوی آئے، اور ان کا استدلال حاوی آیا، اور عیسیٰ علیہ السلام سے متعلق ان کے عقائد مسلم علم الکلام پر غالب آ گئے۔ پھر ان عیسائی رعایا کو بغاوت سے بھی تو روکنا تھا، تو نام نہاد خلفاء نے، بنو امیہ کے خلفاء نے بھی اور بنو عباس کے خلفاء نے بھی گویا یوں سلو کر لی کہ حضرت عیسیٰ سے خلاف قرآن عقائد منسلک کر دیے، ان کی شان و شوکت کے بیان کو انہی غلف کی حدوں تک پہنچا دیا جہاں عیسائی انہیں دیکھنا چاہتے تھے۔ یہ گویا ایک قدر مشترک تھی جہاں مسلمان عیسائیوں کے ساتھ متفق ہو گئے۔ لیکن آئیے اب ذرا قدر مشترک کی طرف آتے ہیں، اور آج کی گفتگو کو کلام اللہ پر، اللہ تعالیٰ کے قول پر، قرآن کریم پر، اور قول رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر ختم کرتے ہیں۔ تو اہل کتاب سے قدر مشترک وہی ہے جو نجران کے عیسائیوں سے گفتگو کے دوران اللہ تعالیٰ نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو بتائی، خاص یہ فرما کر کہ انہیں کہو کہ تعالوا الی کلمۃ سواء بیننا و بینکم، آؤ اس پر بات کریں جو ہم میں اور تم میں مشترک ہے۔ اور پھر یہ بھی بتا دیا کہ وہ قدر مشترک کیا ہے، یا وہ مشترک عقائد، وہ کامن گراؤنڈ کیا ہے۔ اور وہ کیا بتائی اللہ تعالیٰ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو؟ اللہ نعبد الا اللہ، ہم اللہ کے سوا کسی اور چیز کی عبادت نہیں کرتے، ولا نشرک بہ شیئا، نہ کسی کو اس کا شریک ٹھہراتے ہیں۔ تو یہ دو باتیں بڑی وضاحت کے ساتھ اللہ تعالیٰ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو بتائیں، کامن گراؤنڈ پہ بلاؤ، اور کامن گراؤنڈ یہ ہے۔
یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا عیسائیوں سے گویا حتمی مکالمہ تھا، فائنل، فل اینڈ فائنل، جو اللہ تعالیٰ نے خود گویا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو تقریباً ڈکٹیٹ کروا دیا، قدر مشترک پہ بلاؤ، یہ کہو، تو کیا نعوذ باللہ اللہ تعالیٰ کو بھی یہ یاد نہ رہا کہ اصل قدر مشترک کیا ہے؟ کیوں اللہ تعالیٰ نے حضور کو بھی نہیں بتایا اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی یاد نہیں رہا کہ ہاں کامن گراؤنڈز پہ اللہ مجھے کہہ رہا ہے بات کرنے کو؟ تو سب سے بڑی کامن گراؤنڈ تو یہ ہے کہ ہم دونوں عیسیٰ علیہ السلام کو زندہ مانتے ہیں، ہم دونوں ان کی آمد ثانی کے قائل ہیں، ہم دونوں منتظر ہیں کہ وہ آئیں اور تمام جہان کے مسائل کا حل کریں۔ قرآن کریم کے اس فیصلے کے بعد اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اس فیصلے کی تعمیل کے بعد عیسیٰ علیہ السلام کے زندہ رہ جانے کی کون سی گنجائش ہے؟ ان کے اپنے جسم سمیت واپس آنے کے انتظار کی کہاں سے گنجائش نکالیں گے؟ قرآن میں خدا تعالیٰ اور خدا تعالیٰ کا رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس چیز کی کوئی گنجائش نہیں دے رہے، لہٰذا یہ عقیدہ مشرکانہ عقیدہ ہوگا۔ زندہ ہیں، اللہ کے پاس بیٹھے ہیں، اللہ نے اپنے پاس بٹھایا ہوا ہے، یہ ایک مشرکانہ عقیدہ بنتا ہے، عیسائیوں کا عقیدہ بنتا ہے، اور اس سے گریز نہایت ضروری ہے۔ آئندہ مزید تفصیل سے ہم اس پر بات کریں گے۔ آپ ہمیں فالو کر لیں، سبسکرائب کر لیں چینل کو، نوٹیفیکیشن کا بٹن بھی آن کریں تاکہ ہماری ویڈیو جب بھی شائع ہو آپ کو اس کی اطلاع مل جایا کرے۔ بہت شکریہ۔